السلام علیکم، امی کچن میں آپ لوگوں کو خوش آمدید۔ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے اور ہماری بتائی ہوئی ترکیب ٹرائی بھی کر رہے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں انڈے آلو کا سالن بنانا۔ انڈے آلو کا سالن بنانے کے لیے ہمیں چاہیے سارے انڈے چاہیے، یہ ہم نے ابال لیے، 6 انڈے ہیں۔ ٹماٹر کو باریک پیسٹ کر لیا ہے، یہ 2 ٹماٹر ہیں تقریباً اتنے بڑے بڑے۔ پیاز 3 اتنی بڑی بڑی پیاز ہیں، ان کا پیسٹ بنا لیا ہم نے۔ آلو ہے حسب ضرورت لے لیں گے ہم۔ یہ گرم مسالہ 1 چمچا، سب چیزیں مکس کر کے 1.5 چمچا باریک پسی ہوئی لال مرچ ہے، پسا دھنیا ہے 1.5 چمچا، 1 چمچا نمک ہے اور آدھا چمچا ہلدی ہے، اور 2 چمچے ادرک لہسن کا پیسٹ۔ یہ ہرا دھنیا ہری مرچ ہم اوپر سے ڈالیں گے، اور یہ پیاز جب ہم مسالہ فرائی کریں گے تو اس کے لیے ہے، اور تیل حسب ضرورت لیں گے فرائی کرتے وقت۔ چلیں اب ہم بنانا شروع کرتے ہیں۔ انڈوں کو بالیے، ہم ان کو چھیل لیں گے، اور یہ آلو بھی ہم چھیل کے اور پھر مسالہ بنانا شروع کرتے ہیں۔ یہ اب بھگونے کے اندر ہم ڈال رہے ہیں، ایک برتن کے اندر تیل ڈال رہے ہیں۔ اس کے اندر ہم نے جو ایک پیاز رکھی تھی وہ باریک کاٹ لی ہے، اب یہ ڈال دیں گے، یہ ہلکی سی براؤن ہو جائے گی تو پھر اس کے اندر ہم باقی مسالے ڈالیں گے۔ یہ دیکھیں پیاز ہماری براؤن ہو گئی ہے، تو اس کے اندر ہم باقی چیزیں ڈال دیں گے۔ پہلے ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال دیں گے، اس کو تھوڑا سا بھون کر اب باقی سارے مسالے اور پیاز وغیرہ ڈالیں گے۔ اب اس کے اندر یہ ڈال دیں گے پیاز کا پیسٹ، اور جتنے باقی مسالے ہیں، مرچیں، پسا دھنیا، نمک، ہلدی اور گرم مسالہ، یہ سب ڈال دیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم اس میں جو ٹماٹر کا جو پیسٹ بنا کے رکھا ہے ہم نے، 2 لال ٹماٹر لے کے ان کو گرائنڈر میں پیس لیا تھا، تو یہ اس کا پیسٹ ہے، یہ بھی ساتھ ہی ڈال دیں گے۔ اب اس کو تھوڑی دیر ڈھک کے رکھ دیں گے تاکہ یہ اچھی طرح پک جائے اور پانی جو اس کے اندر ہے وہ خشک ہو جائے۔ یہ دیکھیں اس کا پانی خشک ہو گیا اور یہ بھننے پہ آ گیا بالکل۔ اس کو ہم تھوڑا سا 2 منٹ تک بھونیں گے، اس کے ساتھ ہم اس میں آلو بھی ڈال دیتے ہیں تاکہ آلو بھی ساتھ ساتھ تھوڑے سے پک جائیں گے، اور اس کو ساتھ ساتھ ہم بھونتے بھی رہیں گے۔ یہ بہت ہی جلدی پکنے والی ڈش ہے، اس میں کوئی ٹائم نہیں لگتا۔ اچانک مہمان آ جائیں تو آپ گھر میں چیزیں ہیں آپ جلدی جلدی بنا لیجیے، کوئی اور ڈش ہے تو اس کے ساتھ سائڈ ڈش کے طور پہ بنا لیں۔ اچھا اس کے اندر آپ یہ دیکھیں، میں نے آلو جو لیے ہیں بہت چھوٹے سائز کے لیے، یہ مجھے اچھے لگتے ہیں انڈے آلو میں بالکل چھوٹے سائز کے، جو آج کل آ رہے ہیں نئے آلو تو ان کو انڈے کے سائز کے چھوٹے والے آلو لے لیں، تو یہ انڈے آلو کے سالن میں بہت اچھے لگتے ہیں۔ اس کو ہم ساتھ ساتھ ہی کر لیں گے، کافی پخت ہو گیا ہے مسالہ، تھوڑا سا ساتھ ساتھ بھون لیں گے تو یہ اور اچھے اس میں جذب ہو جائے گا آلو میں۔ پھر اس کے اندر ہم تھوڑا سا پانی ڈال کے اور آلو کو گلنے کے لیے رکھ دیں گے۔ یہ دیکھیں ہمارا خوب اچھی طرح مسالہ بھن گیا ہے، اور آلو بھی تھوڑے اس کے ساتھ بھن گئے، سائڈ میں گھی نظر آنا شروع ہو گیا اس کا۔ اب اس کے اندر ہم تقریباً 2 گلاس پانی ڈال دیں گے کہ یہ آلو بھی گل جائیں اور تھوڑا سا شوربہ باقی رہے۔ ابھی اس کو اتنی دیر پکائیں گے کہ آلو گل جائیں۔ اس کو ہم ڈھک دیں گے، پھر جب تک آلو گل رہے ہیں اتنی دیر ڈھک کے رکھ دیں گے۔ یہ دیکھیں ہمارا سالن تیار ہو گیا، آلو بھی گل گئے۔ اب اس کو ہم ڈش میں نکال لیتے ہیں۔ اس کے اندر پہلے تھوڑا سا ہرا دھنیا ہری مرچ ڈال دیتے ہیں، اور پھر اب اس کو ڈش میں نکال لیتے ہیں، انڈوں کے ساتھ ڈش میں نکال لیں گے۔ انڈوں کو ہم نے چھیل لیا ہے تو اب اس کو کچھ لوگ فرائی بھی کر لیتے ہیں، میں بغیر فرائی کیے ڈالوں گی، آپ چاہیں تو اس کو ہلکا سا فرائی کر کے بھی ڈال سکتے ہیں، تھوڑے سے تیل میں فرائی کر لیں ثابت۔ اب اس کو پھر ہم جو سالن نکالنے کے بعد ڈش میں اس کے اوپر پھر رکھیں گے۔ یہ دیکھیں اس طرح ہم نے یہ نکال لیا، تھوڑے سے اس میں انڈے ہم کاٹ کے رکھ دیں گے، اور یہ کچھ ثابت رکھیں، جس طرح بھی آپ کو پسند آئے آپ اس طرح اس کی رکھ سکتے ہیں ڈش میں، چاہے کاٹ کے رکھ دیں چاہے ثابت رکھ دیں، اور انڈوں کو بھی آپ اپنے حساب سے کم زیادہ بھی کر سکتے ہیں جیسے لوگ آئے۔
ये बहुत अच्छी आसान डिश है। अब बिल्कुल इसको जैसा मेहमान आ रहे हैं फ़ौरन फटाफट बना सकते हैं, इसमें इतना टाइम भी नहीं लगता। और सर्दियों के हिसाब से सब इसको इस तरह हरा धनिया वगैरह डाल के डेकोरेट कर दें, ये बहुत आसान बनने वाली है। अगर ये आप इसको मेहमान आए फटाफट बना सकते हैं, सर्दियों के हिसाब से भी अच्छी है, बच्चे भी शौक से खाते हैं और जल्दी से बन भी जाती है। बनाइएगा, आप लोगों को पसंद आएगी। और आप हमारा चीज़ें हमारी पसंद आ रही है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें और अपने दोस्तों के साथ लाइक शेयर करें। और अच्छा खाएं, अच्छा खिलाएं और खुश रहें।